أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. سامعین محترم السلام علیکم. انتہائی میں دلی عطا گرائیاں نال ساری انتظامیہ نو احمد آباد دے تمام وسنیک نو مبارکباد پیش کرنا جنہاں نے اس محبوب دی محفل سجائی جو اللہ دا محبوب ہے. میرے بے حد محترم اور محتشم اولاد فرید، خون فرید، نسل فرید، خواجہ غلام فرید دے گلشن دے پھل، جناب بسات احترام خواجہ عامر فرید کریجہ صاحب، ایک کو بالکل ختم کرنا در آواز لچکے نہ ویج مزاللہ لالی، آپ سٹیج تے مسنت صدارت جلوہ گر نے میرے شہر چیچا وطنی نال انہاں دا تعلق اور ساڈی جند جان نے قبلہ حسینی سرکار اور سید جنید شفیع شاہ صاحب آپ بھی سرکار دے محفل مسنت صدارت جلوہ گر نے جتھے اتنے سارے مشائخ پیر اعظام موجود ہون اور اتنے اشاقان مصطفیٰ دا اجتماع ہوئے اور عمرے دا ٹکٹ بھی ہوئے. میرے بڑے پیارے بھائی افتخار رضی صاحب اعلان فرما رہے سن بھی اگلے سال تین ہو جانے میں اور تین عمرے ٹکٹ بھی چلو کوئی مقدنہ اللہ پھر اس محفل حاضر ہوئے گا. حضور زندگی ہیں، سرکار زندگی ہیں، اور جتھے جتھے حضور ہیں اوتھے اوتھے زندگی ہیں. ویسے رات دے تین بجے پتہ لگتا ہے کہ مجمع جی کیڑی کیڑی مسجد بنی ہے، کوئی کس جگہ بیٹھا ہوں دا، کوئی کسی جگہ بیٹھا. میں تے بھی نہیں آنا لگے ہو یا تہاڈا پیار انہیں کافی تسی سرکار واسطے بیٹھے. میں جلدی نال حاضری مکمل کرنی ہے، پھر اعلان ہوئے گا، سلام ہوئے گا، دعا ہوئے گی. کون کون بے چین ہے کہ سیدہ آمنہ دے چین تے درود پڑھا جائے؟ جنہ نے ہاتھ کھڑا کیتا ہے اسی بے چین ہے درود پڑھن واسطے، انہاں کول کول درود پاک دی آواز سننے ہیں. صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. درود پاک ایک بار ذرا ہلکے پڑھو تے انج پڑھو جی عاشقاں دا پتہ لگیا بیٹھے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تھوڑا جی کو کھولے، تھوڑا سا جب ترنم کے ماحول ہو تو اللہ کو سلامت رکھے. ہاں تیریاں اچیاں شاناں،
ਰੱਬਾ ਤੇਰੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੇ ਹਮਦ ਜ਼ਬਾਨਾਂ। ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ। ਹਾਂ ਰੱਬਾ ਤੇਰੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੇ ਹਮਦ ਜ਼ਬਾਨਾਂ। ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੇਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਹਮਦ ਦਾ ਔਰ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਅਲੀ ਦਾ ਤੂੰ ਰੱਬ ਨਾਲੇ ਜਨਤਾਂ ਦੀ ਸੈਣ ਦਾ ਹਸਨ ਦਾ ਰੱਬ ਨਾਲੇ ਰੱਬ ਤੂੰ ਹੁਸੈਨ ਅਲੀ ਦਾ ਤੂੰ ਰੱਬ ਨਾਲੇ ਜਨਤਾਂ ਦੀ ਸੈਣ ਦਾ ਹਸਨ ਦਾ ਰੱਬ ਨਾਲੇ ਰੱਬ ਤੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਤੇ ਉਹ ਦਾ ਵੀ ਜੋ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਨਾਨਾ ਉਹ ਦਾ ਵੀ ਜੋ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਨਾਨਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੇ ਹਮਦ ਜ਼ਬਾਨ ਰੱਬਾ ਤੇਰੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੇ ਹਮਦ ਜ਼ਬਾਨ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਹਮਦ ਹੋ ਗਈ।